یہ لیں سر آپ کی چائے ملائی مار کے. سر یہ آج میرا تیسرا چکر ہے اور ابھی بھی مجھے کافی دیر ہو گئی ہے بیٹھے ہوئے. کیا کام تھا آپ کا؟ سر وہ میری بہن کی ڈگری تھی, اس کا نام غلط پرنٹ ہو گیا تھا اس پر, وہ ٹھیک ہونے کے لیے دی تھی. کچھ دن پہلے بھی آئے تھے؟ جی سر. لیکن سسٹم سمجھ میں نہیں آیا. سسٹم نہیں سمجھ آیا, میں سمجھاتا ہوں. پوری چائے ایک طرف, اوپر کی ملائی ایک طرف, اس کے بغیر مزہ نہیں آتا. اس بات کا میرے کام سے کیا تعلق؟ بات پھر سمجھ نہیں آئی. اوپر کی ملائی اور آپ کی فائل دونوں کا ڈائریکٹ کنیکشن ہے. ملائی اوپر تو فائل اوپر, ورنہ فائل نیچے سے نیچے سے نیچے سے نیچے نیچے. صحیح ہے, میں پھر ملائی کا بندوبست کر کے آتا ہوں. ہاں ہاں, آپ کی خدمت کے لیے تو بیٹھے ہیں ہم. آپ کو اکثر سرکاری دفاتر میں اس طرح کی سچویشنز کا سامنا کرنا پڑتا ہوگا. اس طرح کے مسائل کے حل کے لیے موجودہ حکومت نے پاکستان سٹیزن پورٹل کے نام سے یہ ایپ متعارف کی, جس میں عوام کے مسائل سیدھا متعلقہ افسران بالا تک پہنچائے جاتے ہیں, اور اس سلسلے میں اب تک ایک قلیل مدت میں 11 لاکھ میں سے 10 لاکھ شکایات نمٹائی بھی جا چکی ہیں, جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی طرف سے عوام کو با اختیار کرنے کا منہ بولتا ثبوت ہے. جی سر. سر آ جائیے, فائل ریڈی ہے آپ کی. جی جی ٹھیک ہے, میں آتا ہوں. اب اوپر کی ملائی ختم اور کام شروع, کیونکہ اب ہر ایک کی پہنچ اوپر تک ہے.